أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. اجلاس میں موجود تمام ہی معزز علماء، جمعیت اہل حدیث حصور کے ذمہ داران، اور اس نئی عظیم الشان مسجد کے بھی محترم ذمہ داران، معزز شرکاء اجلاس اور پردہ نشین خواتین اسلام، آج کے اس اجلاس میں منتظمین اجلاس نے مجھے ایک موضوع دیا، ایک عنوان دیا ہے. میں اس موضوع سے اپنی گفتگو شروع کروں گا اور کچھ عام نصیحتوں پر اپنی گفتگو اور اپنی بات ختم کروں گا انشاءاللہ تعالی. اس وقت ملکی سطح پر یا پھر عالمی سطح پر آپ اگر حالات کا جائزہ لیں گے، امت مسلمہ کے حالات کا، کہیں سے بھی کوئی اچھی خبر آپ کو سننے کو نہیں ملے گی. ساری دنیا میں اور خود ہمارے ملک ہندوستان میں بھی مسلمانوں کو کچلا جا رہا ہے، رگڑا جا رہا ہے، دبایا جا رہا ہے، خوف زدہ کیا جا رہا ہے. حالات جو کچھ ہیں اور جیسے کچھ ہیں وہ مجھ سے بہتر آپ سمجھتے ہیں. سیاسی ناحیے سے دیکھو، معاشی ناحیے سے دیکھو، مذہبی ناحیے سے دیکھو، جس ناحیے سے بھی آپ دیکھیں گے، یوں کہیے کہ امت مسلمہ دور زوال سے گزر رہی ہے. اور یہ زوال اس عروج کے بعد آیا ہے، جو عروج کے اللہ تبارک و تعالی نے پیارے نبی کی بعثت کے بعد اس امت کو عطا کیا تھا، اور کئی صدیوں تک یہ امت اس عروج پر فائز رہی. اللہ رب العالمین نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عرب میں مبعوث فرمایا تو پیارے نبی کی زندگی کے 23 سال، عہد خلافت راشدہ کے 30 سال، آپ دیکھیں گے 50 سال کے اس قلیل سے عرصے میں مسلمان یہ کاروان کی صورت میں، یہ قافلے کی صورت میں دنیا میں جس سمت گئے، ہر ملک نے، ہر زمین نے ان کے قدم جھومے. جہاں مسلمان گئے فاتحانہ شان سے گئے، اور جہاں مسلمان گئے کئی مقامات پہ تو ایسا ہوا کہ وہاں کی غیر مسلم رعایا نے اپنے بادشاہوں سے، اپنے حکمرانوں سے بغاوت کر کے مسلمانوں کا ساتھ دیا، مسلمانوں کا استقبال کیا، کہا کہ چلے آؤ، تمہارے بارے میں جو خبریں سننے کو مل رہی ہیں اس سے ہمارا تاثر یہ ہے کہ تم ہمارے ساتھ ہمارے بادشاہوں سے اچھا سلوک کرو گے. 50 سال، صرف 50 سال کی قلیل سی مدت میں آپ دیکھیں گے
दुनिया आधी से जायद दुनिया पर मुसलमान काबिज हो चुके थे, आधी से जायद दुनिया को मुसलमान फतह कर चुके थे, और मुसलमानों का रोब व दबदबा वक्त के बड़े बड़े दरबारों दरबानों में मुसलमानों का रोब व दबदबा था, मुसलमानों की इज्जत व सरबुलंदी के चर्चे थे। बुखारी की इब्तिदाई में पढ़िए आप, हिरकल ने अबू सुफियान से कुछ सवालात किए। जब प्यारे नबी का खत पहुंचा हिरकल के पास, वो लंबा वाकिया, उसमें जाना नहीं है, अबू सुफियान उस वक्त मुसलमान नहीं हुए थे। हिरकल को जब प्यारे नबी का खत पहुंचा जिसमें आपने दावत दी थी कि इस्लाम ला लो, इसी में नजात है, हिरकल को प्यारे नबी की बेसत की खबर न थी, वो नजूमी था, सितारों को देख के कुछ मालूम कर लिया था। उतने में उसी वक्त प्यारे नबी की दावत इस्लाम का खत उसके पास पहुंचा, वो परेशान हो गया, बेचैन हो गया, दरबारियों से कहा इस नबी के बारे में मुझे मजीद इंफॉर्मेशन चाहिए, जाओ किसी को ढूंढ के लाओ जो इस नबी के बारे में मुझे बता सके। वो हुआ यह कि उसी वक्त अबू सुफियान बिजनेस के सिलसिले में, कारोबार के सिलसिले में अपना काफिला लेकर शाम पहुंचे हुए थे। हिरकल के दरबारियों ने अबू सुफियान को उनके साथियों समेत पकड़ लाया। हिरकल ने पूछा तुम में इस नबी से रिश्ते के एतबार से सबसे ज्यादा करीब कौन है? अबू सुफियान ने कहा तुम सामने आओ। और हिरकल ने अबू सुफियान के दूसरे साथियों को अबू सुफियान के पीछे खड़ा कर दिया, और अबू सुफियान के साथियों से हिरकल ने कहा देखो अभी मैं इनसे कुछ सवालात कर रहा हूं, अबू सुफियान से, तुम्हारे सरदार से, जहां ये गलत आंसर देंगे पीछे से तुम लोग इशारा कर देना कि गलत बोल रहे हैं। हाँ, हिरकल बहुत ही होशियार, वो जानता था कि कौमें पैगंबरों के साथ क्या सलूक करती हैं। अबू सुफियान कहते हैं जब हिरकल ने मेरे पीछे मौजूद मेरे साथियों से ये कहा जब मैं गलत बोलूंगा पीछे से इशारा कर देना, अब मेरे सामने सच बोलने के सिवा कोई रास्ता नहीं था। अब सवालात, हिरकल ने कई सवालात किए, और अगर आप उन सवालात को देखेंगे ना, अंदाजा कर सकते हैं, अंदाजा होता है हिरकल की नजर अल्लाह तबारक व ताला की सुन्नतों पे, अल्लाह के कवानीन पे कितनी गहरी थी। वो जो उसने सवालात किए, नबुव्वत और रिसालत को जांचने का सबसे बेहतरीन पैमाना है वो। मुझे जो असल बात कहनी है वो ये है, सवालात की, अबू सुफियान ने हर सवाल का जवाब दिया, सारे जवाब सुनने के बाद एक बड़ी ममलकत जो वक्त की सुपर पावर ताकत का ताजदार है, ताजदार ये ममलकत है बादशाह, क्या कहता है मालूम? अबू सुफियान, मैंने तुमसे कुछ सवालात किए और तुमने उनके ये जवाबात दिए, अब इनकान मा तकूलुहु हक्का फसयमलिकु मौज़िया क़दमैया हातैन, तुम्हारे इन जवाबात की रोशनी में अब मुझे लगता है वो दिन ज्यादा दूर नहीं है जब ये पैगंबर उस जगह का भी मालिक होगा जिस जगह के मैं इस वक्त खड़ा हुआ हूं। इस वक्त मैं जिस जगह खड़ा हुआ हूं, अब बहुत जल्द वो दिन आने वाले हैं कि ये जगह भी मेरी जगह ना रहेगी, ये पैगंबर उस जगह का मालिक होगा। क्या रोब था, अल्लाह अकबर! और वो ये कौन है हिरकल? वक्त की एक सुपर पावर ताकत का ताजदार और हुक्मरान, अल्लाह अकबर, क्या इज्जत थी, क्या सरबलंदी थी। सहाबा का एक वफ्द ईरानी सिपह सालार रुस्तुम के दरबार में जा रहा था। ईरानी सिपह सालार रुस्तुम ने क्या किया था, अच्छा मुसलमान आ रहे, मुसलमान तहजीब से नावाकिफ कौम, कल्चर क्या चीज है ना जानने वाली कौम, लड़ने भिड़ने वाली कौम, क्योंकि अरब के लोग इस्लाम से पहले वैसे ही थे। रुस्तुम समझा कि अब इस्लाम के बाद भी अभी वो वैसे ही होंगे। उसने कहा कि मेरे दरबार को सजा दो। दरबार को खूब सजा दिया गया। क्यों? कहा कि ये लोग जो आ रहे हैं अरब के सहरा नशीन बद्दू, इन्होंने ये रौनकें जिंदगी में कभी नहीं देखी, ये शौकतें जिंदगी में कभी नहीं देखी, ये नूर कभी नहीं देखा, ये रोबत दबा कभी नहीं देखा। मैं अपने दरबार की शानो शौकत से इन्हें मरहूब करना चाहता हूं। दरबार पूरी शानो शौकत से सजा दिया गया। क्यों? मुसलमान आ रहे हैं और इन्हें मरहूब करना है, खौफजदा करना है, रोब डालना है।
تاریخ نے یہ شہادت اور یہ گواہی محفوظ رکھی ہے کہ حضرت ربع بن عامر رضی اللہ عنہ اپنے ساتھیوں کے ساتھ ایرانی سپہ سالار رستم کے دربار میں اس شان سے داخل ہوئے کہ ذری دیر کے لیے بھی اس کی دربار کی شان و شوکت کو خاطر میں نہیں لایا، اس کے غرور کو کچلتے ہوئے، ہاتھ میں نیزہ تھا، جیسے ہی دربار میں داخل ہوئے قالین بچھی ہوئی تھی، اس نیزے کو قالین میں چبوتے ہوئے اور قالین کو چیرتے ہوئے جا کھڑے ہوئے، اور سیدھے کہاں جا کھڑے ہوئے؟ رستم کے دربار میں سپہ سالار سب کھڑے ہیں، کسی کو خاطر میں لائے بغیر سیدھے رستم کے سامنے جا کھڑے ہوئے اور رستم کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہنے لگے، جئنا لنخرج العباد من عبادۃ العباد الى عبادۃ اللہ وحدہ، ومن جور الادیان الى عدل الاسلام، ومن ضیق الدنیا الى سعۃ الاخرہ۔ اے رستم، ہم اس لیے آئے ہیں کہ بندوں کو بندوں کی غلامی سے نجات دلا کر اللہ الہ واحد کا غلام بنا دیں، ادیان باطلہ کے ظلم و ستم سے نجات دلا کر اسلام کے عدل و انصاف کے زیر سایہ لائے، اور دنیا کی تنگ دامنیوں سے نجات دلا کر انسانوں کو آخرت کی وسعت میں لے جائیں۔ رستم حیران رہ گیا، دیکھتا رہ گیا، تکتا رہ گیا، ان کی جرأت کو، ان کی شجاعت کو، ان کی جسارت کو پہ وہ حیران رہ گیا۔ یہ دور عروج تھا، یہ دور عروج تھا، اور اس امت کا عروج واقعتاً حیران کن تھا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں جو جو پیشن گوئیاں فرمائی تھی، ان نسلوں نے ان پیشن گوئیوں کا مصداق اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ ترمذی کی حدیث ہے، پیارے نبی نے فرمایا، ان اللہ تعالی زوالی الارض فرأیت مشارقها ومغاربها وان امتی سیبلغ ملکها ما زوی لی منها۔ پیارے نبی نے فرمایا، اللہ نے مجھے زمین سمیٹ کر دکھائی، زمین لپیٹ کر دکھائی، میں نے زمین کے مشرق بھی دیکھے، میں نے زمین کے مغرب بھی دیکھے۔ آپ نے فرمایا، میری امت کا اقتدار وہاں وہاں تک پہنچنے والا ہے جہاں جہاں تک زمین مجھے سمیٹ کر دکھائی گئی۔ یہ سب پیشن گوئیاں حضرات، 50 سال بھی نہیں لگے ان پیشن گوئیوں کو پورا ہونے میں، ایک صدی ابتدائی جو اسلام کی صدیاں تھیں، اللہ اکبر، یہ مسلمانوں کا دور عروج تھا، اور عروج بھی حیران کن عروج۔ لیکن اس عروج کے بعد امت جس زوال سے دوچار ہوئی، اور آج جو صورتحال ہمارے سامنے ہے، اس وقت ہماری جو صورتحال ہے، امت مسلمہ کی جو صورتحال ہے، وہ بہت ہی مایوس کن، بہت ہی دکھ دینے والی صورتحال۔ اسلام اور مسلمانوں کا کوئی بھی ہمدرد انسان ہو، اس حالات کو دیکھ کر وہ خوش نہیں ہوگا، وہ بہت دکھی ہوگا، وہ غم زدہ ہوگا۔ اور مسلمانوں کی صورتحال اس فارسی شعر کے مصداق ہے، تنہما داغ داغ شد پمبا کجا کجا نہ ہم، کہا کہ سر سے پیر تک سارا بدن زخموں سے چور ہے، آخر مرہم کہاں کہاں رکھیں، یہ جسم تو سر سے پیر تک زخموں سے چور ہے۔ یہ صورتحال ہے ہم مسلمانوں کی۔ سوال یہ ہے، اس روشن عروج کے بعد یہ تاریخ زوال کیوں آیا ہے؟ اس تاریخ زوال میں ہم کیوں گھرے ہوئے ہیں؟ یہ دیکھو تفصیلی موضوع ہے، میں 2-3 اسباب بتا کر کچھ نصیحتوں پہ آتا ہوں۔ سب سے پہلی بات یاد رکھو، ہمیں جو عزت ملی تھی یہ کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کی وجہ سے ملی تھی۔ پیارے نبی جو دستور حیات جو آسمان سے لے کر آئے وحی کی شکل میں، پیارے نبی نے سنت اور حدیث کی شکل میں امت کو جو تحفہ عطا کیا تھا، قرآن اور حدیث جسے اسلام کہتے ہیں، ہماری عزت و سربلندی کا سارا راز اسلام میں مضمر ہے۔ جب ہم واقعی اسلام، ریئل اسلام پہ عمل پیرا تھے، ورجنل اسلام پہ عمل پیرا تھے، واقعی جب ہم عملی مسلم تھے، ورجنل مسلم تھے، اس وقت اللہ رب العالمین نے ہمیں عزت و سربلندی کا تحفہ عطا کیا تھا۔ اور آج معاف کیجئے، کیا صورتحال ہے مسلمانوں میں؟ فیصد بتاؤ، کتنے ایسے مسلمان ہیں جن کا عقیدہ صحیح ہے، جن کی توحید صحیح ہے؟ آپ
تناسب کے اعتبار سے اگر جائیں گے نا شاید شاید 10-15% مشکل سے 10% پوری مسلمانوں میں جو ہے اب ہندوستان کے مسلمان ہیں صحیح العقیدہ مسلمان جن کی توحید صاف ہو جس میں شرک کی ملاوٹ نہ ہو توحید خالص پہ ایمان رکھنے والے مسلمان 10-15% مل گئے تو آپ کو زیادہ ہے. ہمارے ایمان میں شرک کی ملاوٹ ہے ہمارے عقیدے میں شرک کی ملاوٹ ہے. اللہ نے قرآن میں کہا وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُمْ بِاللَّهِ إِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ ان میں کے اکثر لوگ اللہ پہ ایمان رکھتے بھی ہیں تو شرک کی ملاوٹ کے ساتھ رکھتے ہیں. حضرات اسلام ہماری عزت و سربلندی کا راز ہے. حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کا وہ تاریخی جملہ کبھی بھولنا نہیں چاہیے. حضرت عمر کہا کرتے تھے كُنَّا أَذَلَّ أُمَّة فعزنا الله بالاسلام ومهما ابتغينا العزة بدونه اذلنا الله. حضرت عمر نے کہا ہم دنیا کی سب سے حقیر ترین قوم تھے ہم دنیا کی سب سے کم تر قوم تھے ہم دنیا کی سب سے ذلیل قوم تھے. فعزنا الله بالاسلام اللہ نے ہمیں عزت عطا کی تو اسلام کے سبب عطا کی اسلام کے ذریعہ عطا کی. ومهما ابتغينا العزة بدونه اذلنا الله. یہ سن لو حضرت عمر آنے والی نسلوں کو تنبیہ کرتے ہیں جب تم اسلام کو چھوڑ کر کسی دوسرے ذریعے سے عزت حاصل کرنا چاہو گے اللہ تمہیں ذلیل کر کے رکھ دے گا. آج یہی صورتحال ہے. آج ہم اسلام سے ہمارا تعلق کمزور ہے اسلام سے ہمارا رشتہ کمزور ہے. سچے مسلمان بنو عملی مسلمان بنو پریکٹیکل مسلم بنو اسلامی تعلیمات کو اپنی عملی زندگی میں نافذ کرو اور رجوع الاسلام یہ اجتماعی سطح پر ہونا چاہیے ایسا نہیں کہ چند افراد. اور اسی طرح سے حضرات قوم یہود پہ اللہ نے بدترین ذلت مسلط کی بدترین ذلت. کیا کہا وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكَ لَيَبْعَثَنَّ عَلَيْهِمْ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ مَنْ يَسُومُهُمْ سُوءَ الْعَذَابِ. دوسری جگہ فرمایا ضُرِبَتْ عَلَيْهِمُ الذِّلَّةُ وَأَيْنَمَا سُقِفُوا. یہ جہاں رہیں گے ذلیل ہو کر رہیں گے رسوا ہو کر رہیں گے خوار ہو کر رہیں گے. بدترین ذلت قوم یہود پر. اس کے سب اسباب قرآن کیا بتاتا ہے معلوم کئی اسباب میں سے ایک سبب بتاتا ہے قوم یہود ذلیل اس لیے ہوئی قوم یہود رسوا اس لیے ہوئی قوم یہود زوال سے دوچار اس لیے ہوئی کہ انہوں نے دین کو اور کتاب الہی کو اپنایا تو کیسے اپنایا جانتے ہیں افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض. جہاں دل نے کہا وہاں دین پر عمل کر لیا اور جہاں دین کی تعلیمات خواہشات نفس کے خلاف ہیں وہاں دین کو نظر انداز کر دیا ہے نا. دین کو اپنانے کا معیار بھی خواہشات نفس. جب من چاہا دین پہ عمل کیا جب من چاہا دین کو نظر انداز کیا. دین کے بعض حصے کو لے لینا دین کے بعض حصے کو نظر انداز کر دینا. دیکھو یہ قرآن کی بات اللہ نے یہودیوں سے مخاطب ہو کے کہا افتؤمنون ببعض الکتاب وتکفرون ببعض. کتاب الہی نے تورات جو نے دی گئی تھی کیا تم لوگ تورات کے بعض حصے پہ ایمان رکھتے ہو عمل کرتے ہو بعض حصے کو جھٹلاتے ہو اور نظر انداز کرتے ہو. اللہ نے کہا جس قوم کا رویہ میری کتابوں کے ساتھ اور میرے دین کے ساتھ ایسا ہوگا کہ وہ دین کے ایک حصے کو لے لے اور دین کے دوسرے حصے کو نظر انداز کر دے انہیں میں آخرے سے پہلے دنیا میں ذلیل کر کے رہوں گا. پہلے پارے کی آیت ہے فما جزاء من يفعل ذلك منكم الا خزي في الحياه الدنيا. تم میں سے جو بھی ایسا کریں گے ان کا بدلہ دنیا میں رسوائی کے سوا اور کچھ نہیں. بتاؤ امت مسلمہ کی صورتحال ہاں عقائد کی کیا صورتحال ہے. لا الہ الا اللہ عقیدہ ہمارا ہاں کبھی یعنی بعض مسلمانوں کی عقائد کے بارے میں پڑھتے ہیں سنتے ہیں واللہ ہمیں ماننا پڑتا ہے ہمیں ماننا پڑتا ہے ابو جہل و ابو لہب کا عقیدہ اس سے اچھا تھا. بات سخت ہے. دیکھیے شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ اللہ کے موحد بندے اس امت کے اولیاء میں رہے ہیں صالحین میں سے رہے ہیں لیکن آج ان کی شخصیت کو لے کر کیا کیا نظریات کیا کیا عقائد کیسا غلو کیسے کیسے واقعات. لا حول ولا قوة الا باللہ ایک واقعہ تصوف کی کتابوں میں ہے میں بتا رہا ہوں
اس عقیدے کے ساتھ کہ اللہ کی مدد ہمارے ساتھ آئے گی. تصوف کی کتابوں میں واقعہ کیا ہے, ان کا لقب ہے, ٹائٹل ہے دستگیر. کیا لقب ہے؟ دستگیر. دستگیر بول دے ہاتھ پکڑنے والا, ہاتھ تھامنے والا. کیوں دستگیر؟ کہا کہ ایک مرتبہ وہ ساحل سمندر پہ اللہ تعالی کے ساتھ تفریح کر رہے تھے. واقعہ ساحل سمندر پہ اللہ تعالی کے ساتھ تفریح کر رہے تھے, اچانک اللہ تعالیٰ کا پیر پھسلا, انہوں نے فوراً ہاتھ تھام لیا اللہ تعالیٰ کا. نعوذ باللہ. ہاں قرآن پڑھو. قرآن نے جن کو کافر کہا, جن کو مشرک کہا, ان کا عقیدہ کتنا صاف تھا معلوم, ربوبیت وغیرہ میں اللہ کی عظمت کو وہ کس طرح مانتے تھے. اے پیغمبر آپ ان سے پوچھو آسمانوں کو کس نے پیدا کیا, زمین کو کس نے پیدا کیا, تم کس کی ملکیت ہو, تم کس کے قبضے قدرت میں ہو, بارش کون نازل کرتا ہے, زمین سے غلہ کون اگاتا ہے. سب کہتے تھے. ابو جہل و ابو لہب کا جواب تھا سب کچھ کرنے والی ذات اللہ کی ذات. انہوں نے کبھی اپنے خداؤں کو, اپنے بتوں کو اللہ کے برابر نہیں ٹھہرایا, شریک کیا ضرور لیکن ہمیشہ اللہ کو انہوں نے اونچائی سمجھا. وہ کہتے تھے ما نعبدهم الا ليقربونا الى الله زلفا, ہم جو لات منات عزا حبل کی عبادت کر رہے ہیں اس لیے کر رہے ہیں, ان کے توسط سے اللہ کے قریب ہونا چاہتے ہیں ہم, ان کے ذریعے سے اللہ کا تقرب حاصل کرنا چاہتے ہیں. قرآن ایسوں کو مشرک کہتا ہے اور آج ہم مسلمان ہیں ایسے فاسد عقیدے. نعوذ باللہ. حضرات قرآن نے کہا اللہ کے دین کو اپناؤ, تو اپنانا ہو تو پورا کا پورا دین اپناؤ, عقیدے میں بھی مسلمان بنو, عبادات میں بھی مسلمان بنو. قرآنی عقیدہ, قرآنی عبادات, قرآنی اخلاق, قرآنی معاشرت, قرآنی معاملات. ہمارا مسئلہ بہت بڑا کیا ہے جانتے ہیں, ہم دین کو بانٹ چکے ہیں. دین جہاں ہم چاہتے ہیں وہاں اپناتے ہیں, جہاں دین ہماری خاندانی روایتوں سے ٹکراتا ہے, رسم اور سماج کی روایتوں سے ٹکراتا ہے, وہ دین کو آسانی سے پس پشت ڈال دیتے ہیں. ہم ایسے دیندار ہیں ماشاءاللہ, مسجد میں تھے تو ہم بڑے دیندار, صف اول کے نمازی ہیں, جماعت کے ساتھ کبھی نماز نہیں چھوٹتی, بہت اچھی بات ہے الحمدللہ. مگر شادی میں یہ دینداری کہاں چلی جاتی ہے؟ شادی میں یہ تقوی کہاں چلا جاتا ہے؟ شادیوں میں یہ تقوی, یہ پابندی کہاں چلی جاتی ہے کہ میں جو صف اول کا نمازی ہوں, میری پانچ وقت کی نماز میں کبھی جماعت نہیں چھوٹتی, میں میرے گھر کی شادی ہوتی ہے, مرد و زن کا اختلاط ہے, منکرات ہیں, بے پردہ عورتیں سب کی خدمت کر رہی ہیں. کیوں؟ آج ضرورت ہے پورے کے پورے اسلام کو اپنانے کی. عزت و سر بلندی اللہ رب العالمین نے تبھی لکھی ہے اور اسی میں رکھی ہے کہ اللہ کی دین کو مکمل اپناؤ, قرآن کی تعلیمات کو مکمل اپناؤ, نبی کے اسوے کو مکمل اپناؤ. جب چاہا اپنایا, جب چاہا چھوڑ دیا. یہ معیار عمل اور دین پہ چلنے کا یہ انداز اللہ کو قطعاً پسند نہیں ہے. اور حضرات ہمارے مسائل, ہمارے موجودہ زوال کا ایک بہت بڑا سبب جس کی تشخیص پیارے نبی 1400 سال پہلے کر گئے اور آج وہ پیشن گوئی حرف بحرف صادق آ رہی. کیا معلوم؟ دنیا کی محبت, دنیا سے پیار, دنیا سے عشق, دنیا میں رہتے ہوئے دنیا کے لیے جینا اور تصور آخرت نہیں ہماری نظروں میں, قبر کے آنے والے مرحلے کی تیاری نہیں, حشر و نشر کا کی تیاری نہیں. ایمان بالآخرت ہمارا کمزور ہے, قبر کے اوپر ہمارا ایمان کمزور ہے, حشر و نشر کے آنے والے مرحلے پہ ایمان ہمارا کمزور ہے. ہماری ساری منصوبہ بندیاں دنیا کو لے کر, ہماری ساری پلاننگ دنیا کو لے کر, ہماری ساری تیاری دنیا کو لے کر. ہم نہیں سمجھتے کہ پیارے نبی نے فرما دیا ہے کہ اس امت کی عمر کا اوسط 60 سال ہے, 60 سے 70 سال کے درمیان ہی اس امت کی میجورٹی وفات پائے گی. آپ نے فرمایا وقلیل من یجاوزہ, 70 کراس کرنے والے میرے امت میں بہت تھوڑے ہوں گے. اس 60 سالہ زندگی کے لیے ہم جو محنت کرتے ہیں اللہ اللہ, ہاں عمرے نوح بھی اگر مل جائے تو شاید وہ خزانے ختم نہ ہو جو ہم نے جمع کر رکھے ہیں. دنیا کمانے سے ممانعت نہیں ہے, دنیا کرنے سے ممانعت نہیں ہے, تجارت کرنا کوئی غلط نہیں ہے, مگر آخرت کو بھلا کر,
قبر کے مرحلے کو بھلا کر حلال و حرام کی تمیز کو مٹا کر حب الدنیا و کراہیت الموت. پیارے نبی نے تمہارے مرض کی تشخیص فرمائی تھی. اللہ اکبر. کیا ہے حدیث؟ یوشک ان تتداعى علیکم الامم کما تتداعى الاکلۃ علی قصعتها. آپ نے فرمایا قریب ہے وہ زمانہ دنیا کی قومیں تم پر ایسے ٹوٹ پڑیں گی جیسے بھوکے لوگ دسترخوان پہ ٹوٹ پڑتے ہیں. صحابہ کو حیرت ہوئی, جیسے بھوکے لوگ دسترخوان پہ ٹوٹ پڑتے ہیں ویسے دنیا کی امتیں تم پر ٹوٹ پڑیں گی. دنیا دیکھو جو کچھ ہوا یہی ہماری سرزمینیں کیا بن گئی ہیں, دسترخوان. کس کے لیے؟ موجودہ دور کی بڑی بڑی طاقتوں کے لیے. موجودہ دور کی بڑی بڑی طاقتیں مسلم ممالک کے خزانوں کو لوٹ رہی ہیں, لوٹ رہی ہیں. خزانے ہمارے ہیں اور فائدہ ہم سے زیادہ کون اٹھا رہا ہے؟ وقت دنیا کی جو سپر پاور طاقتیں وہ اٹھا رہی ہیں. دسترخوان ہے عالم اسلام. مسلم کنٹریز کیا ہیں؟ دسترخوان ہیں جہاں ان کی مرغوب غذائیں ہیں, جو چاہتا ہے آتا ہے لوٹ کے لے جاتا ہے. صحابہ کو حیرت ہوئی جب آپ نے یہ بتایا کہ اس میری امت پہ ایسے حالات آئیں گے کہ مسلمانوں کی سرزمینیں دشمنوں کے لیے دسترخوان بن جائیں گی. صحابہ نے پوچھا قالوا امن قلت یومئذ نحن یا رسول اللہ. کہا اللہ کے نبی ایسا کیوں ہوگا؟ جب عالم اسلام دسترخوان بن جائے دنیا کی قومیں ہم پہ ٹوٹ پڑیں گی ایسا کیوں ہوگا؟ کیا مسئلہ یہ ہوگا کہ اس دور میں ہم تعداد کے اعتبار سے بہت تھوڑے ہوں گے, کم ہوں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا لا بل انتم یومئذ کثیر. آپ نے کہا مسئلہ تعداد کا نہیں, تعداد کے اعتبار سے تو اس دور میں تم بہت زیادہ رہو گی, لیکن تمہارا مسئلہ یہ ہوگا, تمہاری بیماری یہ ہوگی. وَدَخَلَكُمُ الْوَحَنُ, تمہارے اندر وہن داخل ہو جائے گا, اس وہن کے سبب یہ سارے حالات ہوں گے. قَالُوا وَمَا الْوَحَنُ يَا رَسُولَ اللَّهِ. صحابہ نے پوچھا کہ اللہ کے نبی یہ وہن کی بیماری کیا ہے؟ آپ نے فرمایا حُبُّ الدُّنْيَا وَكَرَاهِيَةُ الْمَوْتِ, دنیا کی محبت اور موت سے نفرت, دنیا کی چاہت اور موت سے نفرت, موت سے کراہت. دیکھو موت کا ایک فطری خوف تو ہر ایک کے دل میں ہوتا ہے, صحابہ کے دل میں بھی تھا, ایک فطری خوف, ایک فطری ڈر ہر ایک کے دل میں ہوتا ہے. لیکن مومن کی پہچان کیا ہے معلوم؟ موت کے اس فطری خوف کے ساتھ ساتھ اس کے دل میں اللہ سے ملنے کی کا ایک اشتیاق ہوتا ہے, اللہ سے ملاقات کا ایک شوق ہوتا ہے, آخرت کی نعمتوں کو پانے کا ایک اشتیاق ہوتا ہے. مومن جو ہے, اس لیے کہا گیا مومن کے لیے موت کیا ہے؟ جسر یوصل الحبیب بالحبیب. مومن کے لیے موت کیا ہے؟ ایک پل ہے جو ایک محبوب کو دوسرے محبوب سے ملاتا ہے. مومن کے لیے موت ایک پل ہے جو اللہ کے محبوب بندے کو اس کے محبوب رب سے ملاتا ہے. جسر یوصل الحبیب بالحبیب. جب دنیا غالب آ جائے, دنیا کی محبت غالب آ جائے, دنیا میرے کرم دنیا ہی کے لیے جینے لگیں, دنیا میرے کرم آخرت کی فکر ہمیں نہ ہو, ہماری آنے والی نسلوں کے دین و ایمان کی فکر ہمیں نہ ہو, ہمیں صرف اور صرف ہمارے کاروبار کی فکر ہے, ہمیں صرف اور صرف ہماری تجارت کی فکر ہے, نہ نئی بگڑتی ہوئی نسلوں کی فکر, نہ ہمارے اپنے ایمان اور عقیدے کی فکر, نہ آنے والی آخرت کی فکر. پیارے نبی نے کہا جب ہر طرف یہ ماحول ہو جائے گا, حب الدنیا ہر طرف غالب آئے گی, کراہیت الموت دلوں میں بیٹھ جائے گی, تو پھر تمہارا دشمن تم پر غالب آ جائے گا اور تمہاری سرزمین دسترخوان بن جائے گی. حضرات یہ وہ منظر ہے, یہ وہ تصویر ہے جو آج ہم دنیا میں ہر طرف دیکھ رہے ہیں عالم اسلام میں. حضرات ہمارے موجودہ زوال کا ایک اور بنیادی سبب, اہم ترین سبب, جیسا کہ ابھی ہم نے شیخ محترم کی تقریر سنی, ہمارے اندر سے دعوتی مزاج کا فقدان. امت مسلمہ امت دعوت ہے, یہ دنیا کو دینے کے لیے آئی, دنیا کو دینے کے لیے اللہ نے اسے برپا کیا, لینے کے لیے نہیں. اخرجت للناس کنتم خیر امت اخرجت للناس, تم بہترین امت ہو جو لوگوں کے لیے نکالی گئی ہو. دنیا کو دینے کے لیے آئی امت, کیا دینا ہے؟ اللہ کا دین ہے ہمارے پاس, ساری دنیا کو دینا ہے یہ دین. اللہ کی کتاب ہے ہمارے پاس, ساری دنیا تک پہنچانا ہے یہ کتاب. قانون شریعت ہے ہمارے پاس,
اس قانون کو دنیا میں پھیلانا ہے. آج ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ آج ہم دینے والی امت کی پوزیشن میں نہ رہے, آج ہم لینے والی امت بن گئے. ماضی میں ہم نے دنیا کو بہت کچھ دیا, بہت کچھ دیا. ایک بادشاہ کو بھی, ایک حکمران کو بھی دعوت کی فکر ہوتی تھی, اسلام کے پھیلانے کی فکر ہوتی تھی, وقت کے حکمران کو بھی. حضرت عمر بن عبدالعزیز کے زمانے میں ان کے گورنر نے خط لکھا حضرت عمر بن عبدالعزیز کو شکایت کرتے ہوئے. کیا شکایت معلوم؟ کہا کہ یہ ذمی لوگ. تو حضرات میں کہہ رہا تھا کہ اس امت کے موجودہ زوال کے اسباب میں سے ایک بہت بڑا سبب دعوتی مزاج کا فقدان ہے. کہ ماضی کی نسلیں, ان کے اندر دعوتی شعور تھا. ماضی کی نسلوں کا ایک ایک فرد یہ سمجھتا تھا کہ اسلام ہمارے پاس ایک امانت ہے جو دوسروں تک پہنچانا ہے. مگر یہ تصور, یہ شعور آج کی نسلوں میں بہت کم ہو چکا. یہ اور بات ہے کہ الحمدللہ پچھلے ایک 10-15 سالوں سے ایک بہت ہی اچھی دعوتی بیداری ہماری نوجوان نسل میں دیکھنے میں آ رہی, جو بہت ہی خوش آئین بات ہے. ورنہ عام طور پہ اگر دیکھو 852 سال اس ملک میں ہم حکومت کرتے, 852 سال, 850 پر 2 سال اس ملک کے تخت و تاج کے ہم مالک رہے. حکومتی سطح پر اگر دعوت و تبلیغ کا کام ہوا ہوتا تو ہندوستان کی قسمت بدل گئی ہوتی. جس ملک میں 9 صدیوں تک ہم نے حکومت کی ہے, اس ملک میں آج بھی ہم ایک مائنورٹی کی حیثیت سے اگر جی رہے ہیں تو سمجھو کہ ماضی میں کتنی بڑی غفلت ہم سے ہوئی ہے. آج ہم مسلمان ایک مائنورٹی کی حیثیت سے, ہاں لوگ جو کہتے ہیں فرقہ پرست لوگ کہ زبردستی یہاں کے لوگوں کو مسلمان بنایا گیا, زبردستی کی جاتی تو سارا انڈیا مسلمان ہوتا. ہمارے حکمرانوں نے کبھی زبردستی نہیں کی, کبھی نہیں کی. ہاں شروع میں, پہلی صدی ہجری میں, 1st century میں یہاں اسلام آیا, کیونکہ وہ سب عربوں کے تعلقات, بزنس کے تعلقات, تجارت کے حوالے سے اسلام سے پہلے سے تھے. اسی لیے انڈیا کے لوگوں نے دیکھا, یہی عرب کے لوگ, اسلام سے پہلے ان کا کیریکٹر اور تھا, لیکن جب مسلمان ہو کر وہ یہیں بزنس کے لیے آئے, تجارت کے لیے آئے, فرشتے بن گئے تھے. ان کے اخلاق سے متاثر ہو کر, ان کے کردار سے متاثر ہو کر, ان کے کیریکٹر سے متاثر ہو کر بے دریغ یہاں کی عوام اسلام میں داخل ہو دی گئی. اسلام ہمیشہ اخلاق کی تلوار سے پھیلا ہے. اسلام کبھی لوہے کی تلوار سے نہیں پھیلا, اسلام کبھی زور زبردستی سے نہیں پھیلا. مسلمانوں کے اخلاق کو دیکھ کر, مسلمانوں کی زندگیوں کو دیکھ کر, مسلمانوں کے کریکٹر کو دیکھ کر اسلام پھیلا ہے. گزشتہ نسلیں, ان کے اخلاق بھی اچھے تھے اور انہیں شعور تھا کہ ہم امت دعوت کے افراد ہیں. تو وہ اس امت کا ایک ایک فرد دائی تھا. میں کہہ رہا تھا بادشاہ وقت, حاکم وقت, خلیفہ وقت, خلیفہ رہتے ہوئے دائی ہوتا تھا. حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ کے زمانے میں ان کے گورنر نے ان کو خط لکھا شکایت کرتے ہوئے. کیا شکایت معلوم؟ کہا کہ یہاں میرے یہاں جو ہے ذمی لوگ بہت زیادہ مسلمان ہو رہے ہیں. آپ کو معلوم ہے جو ذمی ہوتے تھے, ذمی کسے بولتے ہیں؟ اسلامک کنٹری میں جو نان مسلم رہتے ہیں ان کو ذمی کہا جاتا ہے. اور ذمی سالانہ اسلامک گورنمنٹ کو ٹیکس دیتے تھے اور بہت مختصر رقم, 10 درہم سالانہ, 10 درہم. اور اس ٹیکس کے بدلے مسلم حکومت کی ذمہ داری ہوتی ان کی جان کی حفاظت کرنا, مال کی حفاظت کرنا, عزت و آبرو کی حفاظت کرنا. 10 درہم دے کر ایک غیر مسلم سال بھر کے لیے اپنی جان, مال اور عزت و آبرو کی حفاظت کر لیا کرتا تھا. حضرت عمر بن عبدالعزیز کے زمانے میں ان کے گورنر نے شکایت کی کہ میرے یہاں ذمی لوگ بہت زیادہ مسلمان ہو جا رہے ہیں, جس کی وجہ سے جو سالانہ ٹیکس کی آمدنی ہے نا وہ بہت کم ہو گئی, بہت گھٹ گئی ہے. حضرت عمر نے اپنے اس گورنر کو ڈانٹتے ہوئے خط لکھا, عمر بن عبدالعزیز رحمۃ اللہ علیہ نے, کہا کہ ذمی لوگ مسلمان ہو رہے ہیں, ٹیکس کم ہو جا رہا ہے, تمہیں اس کی فکر ہے؟ کہا کہ یاد رکھو, ان اللہ تعالی بعث محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہادیا ولم یبعث حجابیا. تمہیں تو خوش ہونا چاہیے کہ لوگ اسلام میں داخل ہو رہے ہیں, مسلمان ہو رہے ہیں. یاد رکھو, اللہ تعالیٰ نے ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو لوگوں کی ہدایت و رہنمائی کے لیے بھیجا تھا, ٹیکس وصول کرنے کے لیے نہیں بھیجا تھا. تمہیں تو خوش ہونا چاہیے. عمر بن عبدالعزیز خلیفہ وقت, وقت کے بڑے دائی. ہم ماضی میں اس لیے عزیز رہے, اس لیے عزت والے رہے,
دنیا کو ہم نے ایک عقیدہ عطا کیا، دنیا کو ہم نے سچا دین عطا کیا، دنیا کو ہم نے ایک مثالی تہذیب عطا کی، دنیا کو ہم نے کلچر عطا کیا، دنیا کو ہم نے علوم و فنون کی دولت عطا کی. واللہ کہتا ہوں آج جسے آپ سائنس کہتے ہیں کس کی دین ہے یہ سب؟ آج ٹھیک ہے مغربی اقوام، یورپی کنٹریز جو اس میں بہت آگے بڑھ گئیں، ہم مسلمان کہیں پیچھے ہو گئے. جسے آپ سائنس کہتے ہیں دنیا کو ماننا پڑے گا، اس ان تمام علوم و فنون کے بانی اور معمار اول مسلمان تھے. سیٹلائٹس آج بنا رہا ہے انسان، اور بنو عباسیہ کی تاریخ پڑھو، مسلمانوں نے اس دور میں سیٹلائٹس بنا دیے تھے. اور یہ علوم و فنون کی جو ترقی ہے یہ قرآن مجید کی دین ہے، یہ قرآن کا احسان عظیم ہے. تو دیکھو ہم کبھی دینے والے تھے، آج ہمارا مسئلہ یہ ہے ہم لینے والے بن گئے. ہم دینے کی پوزیشن میں نہیں، ہم اب غیروں سے سب لے رہے ہیں، سب کچھ لے رہے ہیں. سب کچھ لیتے ہوئے ان کے عقیدے بھی لے لے رہے ہیں، ان کے خرافات بھی لے لے رہے ہیں، ان کے افکار بھی لے لے رہے ہیں، ان کے نظریات بھی لے لے رہے ہیں. دنیا میں قوموں کی یہی دو حالتیں، عربی زبان میں کہتے ہیں ملا یدو یدعا. جو قوم، دنیا میں قوموں کی دو ہی حالتیں، یا تو وہ دائی بن کر رہیں گی یا پھر وہ مدعو ہو جائیں گی. قوم اگر دائی بننے کی پوزیشن میں نہ ہو، دینے کی پوزیشن میں نہ ہو، پھر ضروری ہے کہ وہ لینے والی بن جائے. کبھی ہم دینے والے تھے، آج ہمارا مسئلہ یہ کہ ہم لینے والے بن گئے دعوتی مزاج کے فقدان کے سبب. بہرحال مایوسی کی کوئی بات نہیں، الحمدللہ جیسے ہم نے کہا پچھلے 10-15-20 سالوں میں ایک اچھی دعوتی بیداری خصوصاً نوجوان نسل میں جو ہے دیکھنے کو مل رہی ہے، اور اس کے نتیجے بھی الحمدللہ اچھے خاصے دیکھنے کو مل رہے ہیں. اسلام دین امن ہے، اسلام امن و سلامتی کا دین ہے، اس کی تعلیمات کو ہر جگہ ہر وقت عام کرتے رہنا چاہیے. حضرات اس وقت موجودہ حالات میں دنیا بھر میں، خصوصاً میں ہمارے ملک کی تناظر میں بات کرنا چاہتا ہوں، موجودہ حالات کا مقابلہ کرنے کے لیے میرے لیے اور آپ کے لیے ازحد ضروری ہے کہ اسلامی اخلاق کے حامل بن جاؤ، اسلامی اخلاق کے حامل بن جاؤ. آپ کا اخلاق آپ کی پہچان ہے، آپ کا کیریکٹر یہ آپ کی قیمت ہے. اخلاق ایک ایسا جوہر ہے، اخلاق ایک ایسی قوی ہے، دشمن بھی آپ کے اخلاق کے آگے سر جھکانے پہ مجبور ہے. اخلاق والے بن جاؤ. جس محلے میں آپ ہیں، جس بستی میں آپ ہیں، جس اسٹیٹ میں آپ ہیں، جس گلی میں آپ ہیں، سب کے ساتھ اچھا سلوک کرو، محبت کا سلوک، اپنائیت کا سلوک، ایک دوسرے کی مدد کا سلوک. آپ کا اخلاق اور آپ کا کیریکٹر سب کے دل جیتے گا. اللہ اکبر. جب مکے سے مسلمان نکالے جا رہے تھے، آپ کو معلوم ہے مکے والے کہہ رہے تھے نکلو یہاں سے، مسلمانوں کو نکال رہے تھے. وہ بہت سارے مسلمان چلے بھی گئے، لیکن جب ابو بکر صدیق جانے لگے، اللہ اکبر، ابو بکر صدیق جب جانے لگے راستے میں ابن الدغنہ مل گئے. کون ہے یہ؟ مکے کا بہت بڑا سردار. ابن الدغنہ نے کہا ابو بکر کہاں جا رہے ہو؟ ابو بکر نے کہا کہ میں مکے سے نکل کر کسی ایسے آزاد مقام میں جانا چاہتا ہوں جہاں آزادی کے ساتھ اپنے رب کی عبادت کر سکوں. تم لوگوں نے تو مکے میں ہمارا جینا تو بھر کر رکھا ہے، میں مکے سے نکل کر کسی آزاد مقام پہ جانا چاہتا ہوں جہاں پوری آزادی سے اپنے رب کی عبادت کر سکوں. ابن الدغنہ نے کہا مثلک یا ابا بکر لا یخرج ولا یخرج. کہا کہ ابو بکر تم نہیں جا سکتے، تم نہیں جا سکتے. دیکھو ابو بکر جا رہے تھے، ابو بکر اتنے عظیم انسان تھے، اتنے شریف انسان تھے، اتنے مقبول تھے، وہ سب کی نظروں میں اتنے محترم تھے، وہ ان کے اخلاق اتنے اچھے، ان کا کیریکٹر اتنا بلند. ابو بکر جا رہے ہیں تو انہیں یوں لگا کہ مکے کی ایک بہت بڑی دولت چلی جا رہی ہے، مکے کا ایک بہت بڑا سرمایہ چلا جا رہا ہے. کافر سردار نے کہا، جب اور سارے کافر مسلمانوں کو نکلنے کی بات کر رہے تھے، ابن الدغنہ نے کہا ابو بکر تم جیسا شریف انسان نہ اپنی مرضی سے جا سکتا ہے اور نہ ہی کوئی تمہیں نکال سکتا ہے، چلو مکے ہی میں رہو اور پوری آزادی سے عبادت کرو، میں تمہیں پناہ عطا کرتا ہوں. صاحب کردار بن جاؤ، صاحب اخلاق بن جاؤ. دیکھو ہر کوئی، کیا دوست کیا دشمن، کیا اپنا کیا غیر، ہر کوئی آپ کی عزت اور آپ کی قدر کرنے پہ مجبور ہوگا. موجودہ حالات کا مقابلہ اخلاق سے کیجیے. اور حضرات اللہ کے کلام قرآن مجید سے جڑ جائیے، قرآن مجید کے ہو جائیے. ہمارے پروگرام کا عنوان ہے اللہ کی طرف آؤ، اور یہ قرآن کی دعوت ہے. فاسعوا الى ذکر اللہ، اللہ کے ذکر کی طرف دوڑے چلے آؤ. قرآن کہتا ہے ففروا الى اللہ، اللہ کی طرف دوڑے چلے آؤ، اس کے کلام کی طرف آؤ.
قرآن کے امین بن جاؤ، اپنے سینوں میں قرآن کو محفوظ کرو، قرآن کی تعلیمات کو اپنی عملی زندگی میں نافذ کرو، ہر لفظ کو سینے میں بسا لو تو بنے بات، تاقوں میں سجانے کو یہ قرآن نہیں ہے۔ قرآن کے لفظ کو اپنے سینے میں بسا لو، قرآن کی ایک ایک تعلیم کو اپنی عملی زندگی میں نافذ کر لو، اللہ کے ہو جاؤ۔ اللہ کے ہو جاؤ گے ساری دنیا مل کر بھی آپ کا کچھ بگاڑ نہیں سکتی ہے۔ آج آپ کے خلاف سازشیں ہو رہی ہیں، منصوبے ہو رہے ہیں، پلاننگ ہو رہی ہے، مسلمان پریشان ہے، سچ مچ پریشان ہے، پریشان ہونے کی بات بھی ہے۔ حل کیا ہے؟ حل یہ ہے اللہ کے ہو جاؤ، اللہ کے حفظ و امان میں آ جاؤ، ساری دنیا مل کر بھی آپ کا کچھ بگاڑ نہیں سکتی، آپ کی حفاظت وہ ایسے غیبی طریقوں سے کرے گا کہ دنیا حیران اور ششدر رہ جائے۔ اللہ کا قانون ہے، حدیث قدسی ہے، اللہ نے کہا من عادا لی ولیا فقد اذنتہ بالحرب، اللہ کہتا ہے جو بھی میرے کسی ولی سے دشمنی کرے گا میں اس سے اعلان جنگ کرتا ہوں۔ کون کہتا؟ اللہ تعالیٰ۔ جو بھی میرے کسی نیک بندے سے دشمنی کرے گا میں اس سے اعلان جنگ کرتا ہوں۔ کیا مطلب؟ جو اللہ کے نیک بندے ہیں ان کو جو لوگ ستائیں گے اللہ ان سے انتقام لے گا۔ تو مطلب یہ ہے اگر ہم دشمنوں کی سازشوں سے بچنا چاہتے ہیں اللہ کی حفاظت میں آ جاؤ، اور اللہ کی حفاظت میں آ جاؤ گے کوئی آپ کا کچھ بگاڑ نہیں سکتا ہے۔ کیسے؟ صحابی رسول زبیر ابن عوام رضی اللہ عنہ، آپ کو معلوم ہے عشرہ مبشرہ میں ایک صحابی ہیں، ان کا لقب ہے حواری رسول اللہ۔ زبیر ابن عوام کو ایک شخص نے مار ڈالا، شہید کر ڈالا، اس کا نام تھا ابن جرموز، شہید کر ڈالا حضرت زبیر ابن عوام۔ ایک ایسے صحابی جو حواری رسول اللہ کہلاتے تھے، پیارے نبی کے چہیتے صحابی، عشرہ مبشرہ میں سے ایک، ان کو قتل کر کے کون سکون سے رہ سکتا ہے؟ ابن جرموز نے قتل تو کر دیا، حضرت زبیر ابن عوام کو شہید کرنے کے بعد ابن جرموز کی زندگی پریشانیوں اور اضطرابات سے دوچار ہو گئی، نہ دن میں چین نہ رات میں اطمینان کی نیند، سوتا تھا بھیانک خواب دیکھتا تھا، ڈر کے اٹھ جاتا تھا، زندگی اتنی مضطرب ہوئی، اتنا ٹینشن آیا اس کی زندگی میں، نہ دن میں سکون نہ نیند میں سکون۔ وہ سمجھ گیا کہ اللہ کے چہیتے بندے زبیر ابن عوام کو میں نے جو قتل کیا ہے اس کی سزا مجھے مل رہی۔ سیدھے کیا کیے جانتے ہیں؟ حضرت زبیر ابن عوام کے بیٹے مصعب بن زبیر رضی اللہ عنہ کے پاس گیا، جا کے بولا مصعب میں تمہارے باپ کا قاتل، بدلہ لے لو، مجھے قتل کر دو، قصاص لے لو مجھ سے۔ حضرت مصعب بن زبیر نے کہا میں اپنے بھائی سے مشورہ کرتا ہوں۔ وہ گئے اپنے بھائی عبداللہ بن زبیر سے مشورہ کرنے کے لیے۔ عبداللہ بن زبیر نے کہا کہ نہیں، ہم اس سے قصاص نہیں لیں گے، اس سے بدلہ نہیں لیں گے۔ کیوں؟ کہا کہ اس کا خون میرے باپ کے خون کے برابر نہیں ہے، اس کی جان میرے باپ کی جان کی قیمت نہیں بن سکتی، ہم اس کے لیے آخرت ہی کا عذاب چاہتے ہیں، دنیا میں نہیں چاہتے، ہم آخرت کا عذاب چاہتے ہیں۔ خود پیشکش کر رہا ہے بدلہ لے لو، اب بیٹے ہیں کہ بدلہ لینے تیار نہیں، زندگی اضطرابات سے دوچار ہوگی۔ کیا کیا معلوم؟ ایک بوسیدہ عمارت تھی، اس کی بوسیدہ دیواریں کھڑی ہوئی تھیں، لوگوں سے کہا، کچھ لوگوں سے، میں اندر جاتا ہوں دھکا دے دینا۔ وہ عمارت کے اندر گیا، کسی نے دھکا دیا، دیوار گری، مر گیا۔ من عادا لی ولیا فقد اذنتہ بالحرب، یہ اللہ کا قانون ہے، جو میرے کسی ولی سے، میرے کسی چہیتے بندے سے دشمنی کرے گا میں اس سے اعلان جنگ کرتا ہوں۔ آپ کا دشمن لاکھ برا چاہے، اللہ کے ہو جاؤ، اللہ کے حفظ و امان میں آ جاؤ گے، ساری دنیا مل کر بھی آپ کا کچھ بگاڑ نہیں سکتی۔ باتیں بہت ہو سکتی ہیں، میں اپنی گفتگو کو انہی چند نکات پر سمیٹتے ہوئے اللہ رب العزت سے دعا کرتا ہوں کہ پروردگار عالم امت مسلمہ کی دشمنوں کی سازشوں سے حفاظت فرمائے، اس امت کو اپنا محاسبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمارے اندر جو عقیدے کا بگاڑ ہے، عبادات کا بگاڑ ہے، اخلاق اور معاملات کا بگاڑ ہے، اللہ رب العالمین ہمیں اصلاح کی توفیق عطا فرمائے، اللہ رب العالمین اس کے سچے دین کو ہم سب کو ایک ہو کر تھامنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ جزائے خیر دے وے اس مسجد کے محترم ذمہ داروں کو، اور یہاں کے علماء کو، اور مرکز کے ذمہ داروں کو، جمعیت اہل حدیث حصور کے ذمہ داروں کو، ایک زندہ جمعیت ہے یہاں کی، یہاں ایک نشاط رہتا ہے، حرکت رہتی ہے، ایک بیداری رہتی ہے۔
رہتی ہے اور یہاں کے پروگرام میں آپ سب احباب ہمیشہ جوش و خروش کے ساتھ شریک ہوتے ہیں اور آپ کے یہاں آ کر ہمیشہ خوشی ہوتی ہے. اللہ رب العالمین سب کی محنتیں کوششیں کاوشیں قبول فرمائے. آمین ثم آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.